AM टेलीविज़न की जानिब से शौकत का सलाम। आज हम बात करेंगे एक ख्वाब और एक हकीकत। रात को मैं सोया तो मैंने ख्वाब में क्या देखता हूँ कि मैं किसी गांव में बैठा हूँ और मेरे चारों तरफ एक लोगों का पंडाल भरा हुआ है। लोग चारों तरफ मेरे बैठे हुए हैं, बड़े बड़े लोग, बड़ी बड़ी गाड़ियों में आए हुए हैं में, और कोई मुझसे मोहब्बत का इज़हार कर रहा है, कोई अकीदत अपनी बता रहा है, कोई हाँ फूल मुझ पर निछावर कर रहा है, कोई गले में हार डाल रहा है। मतलब ये कि वो पता नहीं किस गलत फहमी ये सब कर रहे थे, ये तो मुझे पता नहीं चला। मुझे क्या लीडर समझ रहे थे, क्या कोई कोई मजहबी पेशवा समझ रहे थे, मुझे कुछ समझ नहीं आई। मैं कर ही रहे थे कि इतने में क्या हुआ कि एक वो शैतान को मैंने देखा, वो सामने से आ रहा है। तो वो थोड़ी देर में आया करीब, और उस जब पंडाल में कुछ लोग बैठे थे वो खड़े हो गए, कुछ उससे गले ले मिलने लग गए। वो तो पुराने जानने वाले थे। तो उसने कहा कि ये साथ वाले गांव में जो है वहाँ पे एक बारात आ रही है, और उस बारात में जो है दूल्हा पे डॉलर, फॉरेन करेंसी, पाक रुपीस और यहाँ तक के मोबाइल फ़ोन भी निछावर किए जाएंगे। और वो आप लोग जाएं वहाँ से, अगर आपको फ़ायदा उठाना है तो चले जाएं उधर। देखते देखते सब पंडाल खाली हो गया, क्या नाम है। मैं और दो बंदे जो आए हुए थे उनमें दो रह गए, क्या नाम है, बाकी सब चले गए। एक साहब थे, वो मुझे कहने लगे कि आप फिक्र नहीं करें कि हम आपकी हिफाजत के लिए हैं। रात का वक्त है, आप बेचैन दिख रहे हैं मुझे। हमारा एक कुत्ता है, क्या नाम है, वो हमारा बहुत वफादार है। आपको पता है कुत्ता तो वफादार जानवर होता है, तो वो हमारी हिफाजत करेगा। वो उन्होंने कुत्ते को बुलाया और मेरे करीब थोड़ी दूर बैठ गया। वो थोड़ी थोड़ी देर में भौंकता था, और वो हमारे चारों तरफ चक्कर वक्कर मार रहा था। तो उसके भौंकने से भी आँख खुल गई। तो मैंने देखा ये अजीब सा ख्वाब क्या है, क्या नाम है। और मैं सोचा कि ये वो मुल्क है कि जहाँ पे कहते हैं कि लोग ये डिफ़ॉल्ट हो रहा है, ये डिफ़ॉल्ट होने के करीब है। तीन तीन हज़ार 3 लाख 3 अरब डॉलर जो है वो बैलेंस हमारे रह गए, रिजर्व जो हमारे पास वो है। तो बुरी हालत है, क्या नाम है। लेकिन दूसरी तरफ हमारी अशरफिया की आप ये देखें, आयुषियाँ वो ख़त्म होने को नहीं आती। और वो किस तरह मतलब ये सब काम किए जा रहे हैं, कोई उनको होश नहीं है। आप ये देखें कि ये जितनी भी पॉलिसियाँ, जितनी भी वो हमारे मंसूबे बनते हैं, वो इन अशरफिया को जहन में रख के बनाए जाते हैं ताकि उनके फ़ायदे की बात हो उस सब में। तो जो भी वो बनते हैं, अभी देखें कि इस बुरे हाल में भी अभी चंद दिन पहले सुना है कि बड़ी इंपोर्टेड गाड़ियाँ आई हैं इस मुल्क में। वो किसी गरीब के लिए तो आई नहीं होंगी, क्या नाम है। अच्छा, फिर ये कि सिगरेट इंपोर्टेड आ रहे हैं, कॉस्मेटिक का सामान, मेकअप का सामान, यानी कि वो इम्पोर्ट होता है। कुत्ते बिल्लियों की ग़िज़ा जो है वो इम्पोर्ट हो रही है, चॉकलेट इम्पोर्ट हो रही है, और न जाने क्या क्या फजूल चीज़ें हमारे आ रही हैं जिसका एक आम आदमी की लाइफ से ताल्लुक़ नहीं है। तो ये सब इम्पोर्ट हो रही है, जो हज़ारों लाखों डॉलर खर्च हो रहे हैं। और फिर मज़े की बात ये देखें कि जैसे कि खबरों में आता है, अखबारों में आने पड़ा है, क्या नाम है, कि कई लाख डॉलर डेली जो है यहाँ से अफगानिस्तान जा रहे हैं। हमारी हुकूमत की यह हालत है, हमारी चाहे वो सूबाई हो या मरकज़ी, कि वो इसको भी कंट्रोल नहीं कर सकते कि इन हालात में भी जब खाने को कुछ नहीं है, हमारा जो है थोड़ा बचा वो भी इस मुल्क से जा रहा है। डॉलर, लाखों डॉलर कह रहे हैं डेली जा रहे हैं इस मुल्क से अफगानिस्तान, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है, कोई उस पर गौर नहीं कर रहा है। तो ये हमारी हालत है, कहने में। और हम जो है, आप ये देखें पिछले 20 साल का आप डाटा उठा के देख लें। पिछले 20 साल में जितनी भी हुकूमतें आई, सब आते हैं के साथ ये कहती थी पिछली हुकूमत ने ये गलत काम करती है, ये गलत काम किया। और जैसे ही वो बरसदार आती है, वो सारे वही काम करती है जो पिछली कर रही होती है। वही IMF के पास जाएगी, वही वर्ल्ड बैंक के पास जाएगी, वही एशियन बैंक के पास जाएगी, वही लोन, वही उधार, वही भीख। वो सब एक जैसी सब काम कर रहे हैं और एक जैसी पॉलिसी हैं, उनमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। इसी वजह से आम आदमी की ज़िंदगी भी एक जैसी रही पिछले कई सालों से, जैसी है वैसी है, मतलब बुरी हालत ही हुई उसके। तो ये कहने का मतलब नहीं कि ये
دوسروں کو تو جو کہتے ہیں وہ ایک سیاست ہوتی ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ یہ دیکھیں گے ان کے ایک میرا اسیسمنٹ ہے، اگر ان کے پچھلے 20 سالہ دور کی جو مختلف حکومتیں رہی اس ملک میں، چاہے وہ صوبائی ہیں چاہے مرکزی ہیں، یہ جو ٹی وی پہ اشتہار چلاتی ہیں، آپ ذرا ان کو دیکھیں. 15-20 منٹ کے اشتہار ہوتے ہیں اور لگاتار آ رہے ہوتے ہیں کہ یہ ترقی ہو گئی، وہ ترقی ہو گئی، وہ سڑک بچ گئی، وہ کارخانہ لگ گیا، پتہ نہیں کیا کیا بتاتے رہتے ہیں کہنے میں، اور مسلسل بتاتے ہیں کہنے میں. یہ ہر دور میں رہا ہے، پچھلے 20 سال کی آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. ہزاروں کروڑوں روپے غریب ملک کے جو ہیں ایڈوں پہ خرچ ہوتے ہیں، ہو رہا کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اگر آپ وہ ایڈ اگر پچھلے 20 سال دیکھیں تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ ملک جو ہے یہ تو امریکہ اور چائنا سے بھی آگے نکل چکا ہے، اتنی ترقی ہو چکی ہے. لیکن حقیقت کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہنا میں. تو یہ خالی پبلسٹی پہ جماعتیں بھی ہماری چل رہی ہیں، پبلسٹی پہ ہمارے ٹی وی اسٹیشن بھی چل رہے ہیں، سارے پبلسٹی ایک دوسرے کر رہے ہیں کہنا میں. کوئی کسی مخالفت کر رہا ہے، کوئی فیور کر رہا ہے. بہرحال یہ وقت جو ہے یہ نہ شخصیت پرستی کا ہے نہ جماعت پرستی کا ہے، یہ صرف ہے ملک سے محبت پرستی کا. اور اس وقت جو ہماری صورتحال ہے وہ بقول ہمارے حکمرانوں کے ہمارے ان کے کہ بہت بری ہے. ہمارے فورن ایکسچینج ختم ہو رہے ہیں. تو اس موقع پہ میں اپنی اشرفیہ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ نے پچھلے 76 سال میں بڑا مال بنایا ہے، بہت پیسے کمائے، بہت پیسے جمع کیے آپ نے، لیکن اس وقت اس ملک کو ضرورت ہے، اس ملک سے تھوڑی سی محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس ملک سے تھوڑا سا لگاؤ اس مٹی سے کہ خوشبو اگر آپ کو آتی ہے تو جو آپ نے اپنے گھروں میں اپنے لاکرز میں تقریباً 10,000 ارب فورن کرنسی آپ نے رکھی ہوئی ہے، اگر یہ صرف آپ اتنی قربانی دے دیں کہ ان کو صرف اپنے بینکوں میں جمع کرا دیں. اب اس بات کا انتظار نہیں کریں کہ 300 روپے کا ڈالر ہوگا تو میں بیچوں گا، 3.25 ہوگا تو بیچوں گا، یہ منافع میرا ہو جائے گا. بہت منافع کمایا آپ نے، آپ کو اللہ کا فضل ہے کہ کسی چیز کمی نہیں ہے، لیکن اس وقت ملک کو ضرورت ہے. تو یہ منافع چھوڑیں اور محب الوطنی کا مظاہرہ کریں، اور اپنے جو دولت آپ نے اپنے گھروں میں چھپا رکھی ہے ان کو اپنے بینکوں میں جمع کرائیں، جو فورن کرنسی آپ کو پڑی ہوئی ہے، تاکہ اس ملک میں کچھ تھوڑا بہت اسٹیبلٹی آ جائے. تو یہ سب واقعات ہیں. آپ دیکھیں، آپ تاریخ پڑھیں، جو قومیں خود غرض ہوتی ہیں، جو لوگ خود غرض ہوتے ہیں وہ دنیا میں رہتے نہیں ہیں، اور دنیا تو ویسے ہی مرنا ہے. کوئی جو دنیا میں آیا اس کو واپس جانا ہے. اور ویسے جب ایز اے پورا قوم اور ایز اے پورا کیا نام ہے قبیلہ، پورے لوگ جب اس الجھن میں پڑ جائیں گے تو دیکھیں پورا وقت آتے دیر نہیں لگتی کیا نام ہے. اب آپ تاریخ پڑھی ہے تو آپ کو سب پتہ ہوگا، نہیں پڑھی تو ابھی دیکھ لیں یوکرین میں لوگ تو آرام سے بیٹھے تھے، انہیں پتہ بھی نہیں تھا نا، ایک دم لڑائی شروع ہوئی اور عمارتیں گرنا شروع ہو گئی. وہ جو آپ کے لاکر تھے وہ زمین بوس ہو گئے کیا نام ہے، اور آپ کل کہاں تھے اور آج کہاں آ گئے کیا نام ہے. چلیں اس کو چھوڑ دیں. قدرتی آفات ابھی ترکی میں آئی کیا نام ہے. کس کو 2 گھنٹے پہلے پتا تھا اس وقت کیا ہونے والا ہے، کہ وہ زمین کے اندر دھس گیا، کہیں کہیں گھنٹے تک وہ پھنسے رہے، کہیں مر گئے، کہیں نکل آئے. ہزاروں کی تعداد میں لوگ مطلب ڈسٹرب ہو گئے کیا نام ہے، عمارتیں گر گئی، برا حال ہو گیا. کل وہ کیا تھے آج کیا ہو گئے. تو خدا سے کچھ خوف اور کچھ ڈر ہونا چاہیے بندے میں، تاکہ یہ ان عذابوں سے بچ سکے کیا نام ہے. اور اگر آپ ایسا کوئی نہیں ہے تو پھر دیکھیں حویلیاں تو بہت بنی دنیا میں. ابو جہل کی حویلی بھی کافی بڑی تھی، لیکن آج وہاں پہ ٹوائلٹ بنے ہوئے ہیں. ابو جہل کی حویلی پہ باتھ روم بنے ہوئے ہیں. تو حویلیوں کا بعض اوقات یہ حال ہوتا ہے. تو حویلیوں پہ مت اترائیں، اپنی دولت پہ مت اترائیں، اپنی انسانیت پہ اترائیں، انسان بنیں. اور اس ملک کے بارے میں، اس قوم کے بارے میں، اس ملک کے غریب لوگوں کے بارے میں کوئی مثبت سوچ رکھیں. جو معاشرے میں مثبت سوچ نہیں رکھتے وہ مٹ جایا کرتے ہیں. یہ زیادہ عرصہ پھر چلتا نہیں ہے معاملہ. ظلم کا معاشرہ کبھی زیادہ عرصے زندہ نہیں رہ سکتا. تو میری آپ سب سے یہ گزارش ہے، اس ملک کے بارے میں سوچیں، اپنی انا کو ختم کریں. جو بھی اس ملک سے بہتر ہے اس کے لیے آپ مطلب یہ کہ بالکل ہر قربانی، اور آپ نے کوئی قربانی بڑی نہیں دینی، وہ ڈالر یا 10-20 اور سستا دے دینا مارکیٹ میں.
اپنے بینک میں جمع کرا دینا، تو یہ تھوڑا بہت نقصان ہوگا جو آپ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے کرنا ہے، تو یہ کر لیجئے تاکہ یہ ملک کچھ تو اسٹیبل ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں ایک شعر آپ کو سناتا ہوں: اے صبح میرے دیس میں آ کے رہے گی، روکیں گے تجھے شب کے طرفدار کہاں تک۔ تو یہ شب کے طرفدار جو ہیں وہ اب روک نہیں سکتے، عوام کو زیادہ عرصے آپ بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ اس ملک کی خاطر، اس ملک کے لیے سوچیں اور اس ملک کو آگے بڑھائیں۔ سب ترقی ہوگی تو سب خوشحال ہوں گے، ورنہ آپ اپنی دولت کو چھپا چھپا کے کہاں رکھیں گے، کیا نام ہے، ایک دن بکھر جائے گی، کیا نام ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اگر میری کوئی بات اچھی لگی اور مجھے دوبارہ دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل کا بٹن دبا دیجیے گا، اور ایک ہی نعرہ اپنے ملک کے بارے میں ہمیشہ لگایا کرتا ہوں اور ہمیشہ لگاتا رہوں گا جب تک زندہ ہوں: پاکستان زندہ باد۔